बिस्मिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको ज़िंदगी के हर मैदान में कामयाब करे। आज हम आपके SLUS बेस एग्ज़ाम के तहत इम्तहान में आने वाली आप बीती के बारे में पढ़ेंगे। आप बीती होती क्या है? आप बीती को खुद नविश्त भी कहते हैं। आप बीती जो है तख्लीकी कामों के सिलसिले की एक कड़ी है। ये असल में किसी भी उन्वान की एक कहानी होती है। वो कैसे बना, अब कैसा है, उस पर क्या गुजर रही है वगैरह। ये सब आप बीती में इस तरह लिखते हैं जैसे वो हमारी अपनी कहानी हो। आप बीती भी 3 पैराग्राफ पर मुश्तमिल होती है और इसे तारुफ के साथ शुरू किया जाता है। आप बीती के इख्तिताम पर पैगाम दिया जाता है कि किस तरह किसी चीज़ का ख्याल रखा जाए। मिसाल के तौर पर जो है एक आप बीती दी जा रही है, लेकिन इससे पहले जो है मैं आपको आप बीती की तारीफ़ और उसका जो है मफ़हूम बताऊँगी और उसकी हदायत, उस पर अमल करके आप जो है एक बेहतरीन आप बीती लिख सकते हैं। अगर आपको उन हदायत का पता होगा तो आप ख़ुद से भी उसकी लिख सकते हैं। आप बीती का जो है ये आप बीती जो है उर्दू ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसके मानी है अपनी कहानी, अपना हाल, खुद नविश्त, हालात ज़िंदगी, ज़ाती तजर्बात, अपने आप पर गुजरने वाले वाक़यात वगैरह, ये सारे इसके मानी हैं। आप बीती अपने साथ पेश आने वाले जो वाक़यात होते हैं उनको जो है अपनी ज़बानी बयान करना। ये किसी शख्स के ज़ाती अहवाल का खूबसूरत और दिलचस्प अंदाज में तहरीरी बयान होता है। आप बीती जो है उर्दू अदब की एक अहम सिन्फ है। फ़ारसी में इसे खुद नविश्त और अंग्रेज़ी में इसको ऑटोबायोग्राफी कहते हैं। अब इसके लिए हमें कौन सी हदायत देखनी चाहिए कि सबसे पहले जो है पर्चे में आ जाता है किसी भी जानदार या गैर जानदार चीज़ की आप बीती के लिए सवाल आता है। इसलिए अगर हम इन हदायत पर अमल करें तो एक मायारी जो है आप बीती लिखी जा सकती है। सबसे पहले जो है जिस चीज़ पर आप बीती लिखनी हो, जैसे यह एक जूते की आप बीती, तो जिस चीज़ पर आप बीती लिखनी हो इसके हालात और इसके बारे में मालूमात को यकजा करें और उसके साथ पेश आने वाले जो मुमकिन वाक़यात हैं उनको भी तरतीब दे लें। तमाम वाक़यात का जो बयान है वो सीग़ा वाहिद मुतकल्लिम हो, यानी एक जो जिसकी हम वो बयान कर रहे हैं आप बीती, वो खुद ही बात कर रहा हो। वाक़यात के दरमियान जो है राब्ता और तसलसल हो। आप बीती का अंदाज़ ऐसा हो कि इसमें हकीकत का रंग नज़र आए। आप बीती का जो असलूब है यानी लिखने का जो तरीका है वो सादा हो और बनावट से पाक हो। जुमले मुख्तसर और ज़बानो बयान की अगलात से पाक हों। मुनासिब और बरमहल अशार भी आप इसमें लिख सकते हैं। अदबी लतीफ़ों से भी आप जो है आप बीती को दिलचस्प बना सकते हैं। अगर इन चीज़ों का इंतखाब जो है वो दुरुस्त ना हो तो आप बीती जो है बिल्कुल गैर मयारी बन सकती है, इसलिए बहुत एहतियात की ज़रूरत है। आप बीती जो है मुनासिब तवालत के पैराग्राफ की शक्ल में लिखी जाए। आप बीती जो होती है कम अज़ कम 2 सफ़ात और ज़्यादा से ज़्यादा 2-3 सफ़ात पर भी लिखी जा सकती है। अभी तो मैं आपको एक छोटी इसकी मिसाल के तौर पर जो है मुख्तसर जो आप बीती है वो आपको मैं बताने लगी हूँ, उसका जो है हाल। अब देखें, हम सबसे पहले कर रहे हैं एक जूते की आप बीती। इसको भी मैं आपको 2 तरीक़ों से बताना लिखूँगी कि एक जो सिंपल है और एक फिर जो उस चीज़ पर बाद में क्या बीती उसके बारे में। अब ये देखें कि ये है मैं एक जूता हूँ, मैं शुरू ही से ऐसा नहीं था। आप इसका ये भी लिख सकते हैं कि मैं एक पुराना जूता हूँ, अब मेरी जो ख़राब हालत है, मगर एक दौर ऐसा भी था कि जब मैं एक खूबसूरत और पुरकशिश जूता था और मेरा शुमार जो है वो कीमती तरीन जूतों में होता था। आज आप मेरा जो हाल देख रहे हैं कभी सोच भी नहीं सकते होंगे कि मुझ पर भी कभी जवानी आई होगी। यकीन कीजिए जब मैं जवान था तो लोग मुझे कदर की निगाह से देखते थे और मुझे पहनने की ख्वाहिश रखते थे। ये आप इसका स्टार्ट भी कर सकते हैं। इसमें अब देखें कि ये है कि मैं एक जूता हूँ, मैं शुरू से ऐसा नहीं था, किसी जानवर की खाल से बनाया गया है। इस खाल को कारखाने वालों ने ख़रीद लिया था, फिर इस खाल को सुखाकर इसके छोटे छोटे टुकड़े किए गए और उन्हें जो है रंग दिया गया, जिसके बाद एक टुकड़े से एक कारीगर ने बड़ी महारत से मुझे बनाया। कारखाने से निकल कर दूसरे जूतों के साथ मैं भी एक दुकान पर पहुंचा। काफ़ी दिन मैं शीशे की अलमारी में बंद रहा। फिर एक दिन एक बच्चा अपनी वालदा के साथ दुकान पर आया, उसने मुझे पसंद किया और ख़रीद लिया। ये बच्चा साकिब था। साकिब अच्छा बच्चा है, वो मेरी हिफाजत करता है, मेरा बहुत ख्याल रखता है। वो हर रोज़ मुझे पॉलिश करता है, बड़ी एहतियात से पहनता है और पानी और गंदगी से बचाता है। मुझे बहुत बुरा लगता है जब लोग जूते एहतियात से इस्तेमाल नहीं करते या फिर पॉलिश नहीं करते। जब वो हमसे पत्थरों को ठोकर मारते हैं तो मुझे बहुत बुरा लगता है और तकलीफ़ भी होती है।
دوستوں میں بڑی کارآمد چیز ہوں، میں آپ کے پاؤں کی حفاظت کرتا ہوں۔ میرا پیغام ہے کہ آپ مجھے صاف ستھرا رکھا کریں اور روزانہ پالش کیا کریں، اس طرح میں زیادہ عرصے تک آپ کے کام آ سکتا ہوں اور ساتھ رہ سکتا ہوں۔ یہ تو تھی ایک جو ہے تھوڑی سی میں نے آپ کو جوتے کی آپ بیتی بتائی ہے۔ اس کے علاوہ جب آپ نے تھوڑا لمبا لکھنی ہو تو آپ اس کو اس طرح لکھ سکتے ہیں، جیسے میں نے پہلے ایک پیراگراف بتایا ہے، اس کے بعد آپ اس کو بتا سکتے ہیں کہ جب وہ بچے نے مجھے پہنا یا کسی لڑکے نے مجھے پہنا، تو جب وہ اس کو استعمال کر چکا تو اب وہ کہتے ہیں کہ افسوس میرے پرسکون و مسرت انگیز لمحات بہت جلد ختم ہو گئے۔ اب ایک نئے دور کا آغاز ہوا، جو میرے یہ جو آپ اینڈ پہ لکھ سکتے ہیں کہ جب اس نے پہن لیا، کافی عرصہ استعمال کر لیا، اگر کہ جوتے کی حفاظت نہ کی جائے تو اس کا کیا نتیجہ نکلتا ہے۔ آپ اینڈ پہ یہ بھی لکھ سکتے ہیں کہ اب ایک نئے دور کا آغاز ہوا جو میرے لیے تکلیف کا باعث بنا۔ پرانا ہونے کی وجہ سے جو میرا مالک تھا اس نے مجھے نوکر کے حوالے کر دیا، اس نے میری حفاظت نہ کی اور مجھے کام کاج کے دوران میں بھی پہنے رکھا۔ چنانچہ جب میں بالکل پہننے کے قابل نہ رہا تو اس ظالم نے مجھے گھر سے باہر پھینک دیا۔ اب جب بھی مجھے اپنی زندگی کا وہ سنہری دور یاد آتا ہے تو بے اختیار میری آنکھوں سے آنسو رواں ہو جاتے ہیں اور میرا دل پکار اٹھتا ہے کہ یاد ماضی عذاب ہے یا رب، چھین لے مجھ سے حافظہ میرا۔ یعنی یہ آپ اس کا جو ہے آپ بیتی کا اینڈ کر سکتے ہیں۔ تو کسی بھی آپ بیتی کو جو شروع کرتے ہیں اس کے اصول ہوتے ہیں، آپ نے وہ لازمی یاد رکھیں جو میں نے آپ کو ویڈیو کے شروع میں بتائے ہیں۔ امید ہے آپ کو اس کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ اسی طرح میں آپ کو ایک دو جو ہیں اور آپ بیتی کا بتاؤں گی، کتاب کی آپ بیتی، پرانے کوٹ کی آپ بیتی، 10 روپے کے نوٹ کی آپ بیتی، تو یہ جو ہے آپ کے سلیبس میں شامل ہیں اور آپ کے پیپر میں آئیں گے۔ امید ہے آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اب ہم دیکھتے ہیں ایک سائیکل کی آپ بیتی۔ آج آپ مجھے ایک کباڑ خانے کی زینت بنا دیکھ رہے ہیں، مگر میرا ماضی نہایت تابناک رہا ہے۔ تابناک یعنی روشن۔ جب بھی ماضی کی بہاریں میرے دل کو تڑپاتی ہیں تو میرا دل خون کے آنسو روتا ہے۔ میں کبھی ایک حسین و وجیہہ سائیکل تھی، مجھے بنانے والے ہاتھ بہت محنتی تھے۔ تیار ہو جانے کے بعد فیکٹری سے مجھے ایک خوبصورت دکان میں لایا گیا۔ وہاں پر میری بہت سی بہنیں پہلے سے ہی موجود تھیں۔ ہر آنے جانے والا مجھ سے زیادہ میرے ساتھ والی سپورٹس بائک کو دیکھتا تھا، جس سے مجھے خاصا حسد ہوتا تھا اور بعض اوقات اس خوبصورت سائیکل پر رشک بھی آتا۔ مجھے اصل تشویش تو اس وقت ہونا شروع ہوئی جب میری ساتھ والی تمام سائیکلیں فروخت ہو گئیں۔ اتنی بڑی دکان میں مجھ جیسی معمولی سائیکل پر کسی امیر زادے کی نظر نہ ٹکتی تھی۔ آخر کار میری قسمت بھی بیدار ہوئی اور ایک دن کلرک صاحب اپنے بیٹے کے ساتھ دکان میں داخل ہوئے۔ کلرک صاحب کا بیٹا تقریباً 13 برس کا تھا۔ وہ بڑی حسرت سے دکان کی سائیکلوں کو دیکھتا مگر قیمت دیکھ کر ذرا پریشان ہو جاتا۔ آخر کار اس کی نظر مجھ پر پڑی، میری قیمت اسے مناسب لگی اور اس نے اپنے والد سے مجھے خریدنے کو کہا۔ کلرک صاحب نے میری قیمت سنی تو انہیں بھی یہ مناسب معلوم ہوئی اور فوراً انہوں نے قیمت ادا کر کے مجھے خرید لیا۔ کلرک صاحب کا بیٹا میرا مالک بننے پر نہایت فرحاں و شاداں تھا، یعنی خوش تھا، اور میں بھی بہت خوش تھی، مگر نہ جانے کس بدبختی نظر کھا گئی۔ میرے اچھے دن محض گنتی کے ثابت ہوئے۔ چند دن تو وہ بچہ ہی مجھ پر سواری کرتا رہا، مگر پھر اس کے والد کے مالی حالات خراب ہو گئے اور کلرک صاحب کو اپنی موٹر بائک بیچنا پڑی۔ بس پھر کیا تھا، انہوں نے مجھ پر سواری شروع کر دی۔ کلرک صاحب اچھے خاصے صحت مند تھے اور ان کے بوجھ سے میری کمر ٹوٹی جاتی تھی، مگر گلے پڑا ڈھول تو بجانا ہی پڑتا ہے۔ ایک دن کلرک صاحب مجھ پر بیٹھے نہ جانے کن خیالات میں گم تھے۔ میں نہایت تیزی سے سڑک پر دوڑ رہی تھی۔ اچانک میری نظر سامنے ایک کھلے گٹر پر پڑی۔ جوں میں اس کے قریب ہوتی گئی میرے دل کی دھڑکن تیز ہوتی گئی، مگر پھر وہی ہوا جس کا مجھے ڈر تھا۔ میرا اگلا ٹائر گٹر میں پھنس گیا اور کلرک صاحب اس ناگہانی آفت کی وجہ سے گر گئے۔ اب میری عمر بھی زیادہ ہو گئی تھی۔ اس ہلکی سی چوٹ سے میری ہڈی پسلی ایک ہو گئی۔ میرا اگلا ٹائر میرے بدن سے جدا ہو گیا۔ تکلیف اس قدر زیادہ تھی کہ میں بے ہوش ہو گئی۔ جب مجھے ہوش آیا تو میں نے اپنے آپ کو ایک کباڑ خانے میں پایا۔ اب ہر آنے جانے والا مجھے حقارت کی نظروں سے دیکھتا ہے، گویا نہ کسی کی آنکھ کا نور ہوں، نہ کسی کے دل کا قرار ہوں، جو کہ کسی کے کام نہ آ سکے، میں وہ ایک مشت غبار ہوں۔
اب میں اپنے ماضی کی یاد میں تڑپتی اور آنسو بہاتی ہوں۔ تو یہ تھی ایک سائیکل کی آپ بیتی۔ ہم نے پہلے جوتے کی آپ بیتی دیکھی، ایک سائیکل کی آپ بیتی، اس طرح کی اور بھی کئی بے جان چیزوں کی آپ بیتیاں آپ کے سلیبس میں ہیں اور جو آپ کے پیپر میں آئیں گی۔ امید ہے آپ لوگوں کو یہ سمجھ آ گئی ہوگی۔ اب آپ کو خود سے بھی کسی کو یا آپ کو آ جاتا ہے آپ بیتی تو آپ لکھ سکیں گے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں۔